به حق محمد و آل محمد، به حق جدت اکباق سلامت. بانی مجلس مرحومین و سامعین مرحومین و جمیع مدافن و مرمان کنن لا وارث مومین. به حق محمد و آل محمد، میرا مالک مجلس ادا منظور تے مقبول فرما. جو جو مومن مومنات تو رائن، میرا مالک نظر تو رائے بانی مجلس سعادات دائے فرش ماتم بچھایا، ساری نوکری امام زمانہ دے دربار منظور تے مقبول فرما. بے حق محمد و آل محمد جڑے مرحوم مجلس قائم کر گئے، میاں نجم الحسن شاہ صاحب مرحوم دے درجات بلند ہوں، میرا مالک سیدہ دے درجات بلند فرما، انہیں دی قبر روشن فرما، انہیں دے بچے دی زندگی دراز فرما، انہیں دے کاروبار رزق کے برکت پا، میرا مالک ساری دعا منظور تو مقبول فرما، امام زمانہ دا ظہور فرما، ظلمت کو دور فرما دنیا. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، خالق دنا بلند باواز بلند. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر. نعرہ رسالت، رسول اللہ. نعرہ رسالت، رسول اللہ. نعرہ حیدری، حیدری. وال نعرہ حیدری، باواز بلند صلوات. بس ٹائم مختصر، میں مولا عدنا مدہ خان جی محرم امریکہ سے سب کا محمد سندھ سندھ صلوات پڑھوا کدی جاتے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات باواز بلند ربائی پیش خدمت. محمد کے گھرانے سے وفاداری ضروری ہے، محمد کے گھرانے سے وفاداری ضروری ہے، اگر جنت میں جانا ہے تو عزاداری ضروری ہے، اگر جنت میں جانا ہے تو عزاداری ضروری ہے، فقط کعبے کے چکر کاٹنے سے حج نہیں ہوتا. سمجھو، فقط کعبے کے چکر کاٹنے سے حج نہیں ہوتا، وہاں پر بھی تین شیطانوں پہ سنگ باری ضرور. بسم اللہ. محمد کے گھرانے سے وفاداری ضروری ہے، اگر جنت میں جانا ہے تو عزاداری ضروری ہے، فقط کعبے کے چکر کاٹنے سے حج نہیں ہوتا، وہاں پر بھی تین شیطانوں پہ سنگ باری ضروری ہے. اور تو صدف کو دیکھتا ہے گوہر کو چھوڑ کر، تو صدف کو دیکھتا ہے گوہر کو چھوڑ کر، تیری نظر ہے جام پہ کوثر کو چھوڑ کر، تیری نظر ہے جام پہ کوثر کو چھوڑ کر، کر صد ہزار حج، کر صد، توجہ کرنی، کر صد ہزار حج، لیکن تو یاد رکھ تیرے ہاتھ کچھ بھی نہ آئے گا حیدر کو چھوڑ کر. بسم اللہ. تو صدف کو دیکھتا ہے گوہر کو چھوڑ کر، تیری نظر ہے جام پہ کوثر کو، کر صد ہزار حج، لیکن تو یاد رکھ تیرے ہاتھ کچھ بھی نہ آئے گا حیدر کچھ. نعرہ ولید نام دا. بس سن قصیدہ پڑھو نا، قصیدہ پھر بھی صلوات پڑھوا کر دی جاتے. ٹائم سے کہ بلا کوئی نہیں مولا پنجر پاک بات صلوات پڑھوا کا دیدات. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد.
جی اچھا جی ہاں جی اچھا اچھا سلوات پڑھوا کر جی ہاں جی ہاں نارا ویلی جنام دا پھر بھی سلوات پڑھوا کر جی پرانے بزرگوں کا قصیدہ میں آج پیا کرنا دامن نپگن ہے درد غیرت کر بے داریاں دامن نپگن ہے سیدہ دے جو آکھے نارا حیدری مارے نے کو دامن نپگن ہے درد کر بے داریاں دامن نبگن ہے درد غیرت کر بے داریاں دامن نبگن ہے درد دامن نبگن ہے درد غیرت کر بے داریاں پیر امیر دے در تو تھیتھن پوریاں گردہ علی دے دروازے تے آ جیکر جنت بہنی اے دروازہ چھٹ گیا تے کوئی جنت دی ہوا نہیں لگنی علی او شہنشاہ علی او بادشاہ 124,000 انبیاں دا مشکل کش ہے ساڈا بھی مشکل کش ہے پہلے پہلے میرے آقا نے کیڑے نبی دی مدد کی تھی پہلے پہلے کیڑے نبی دی مدد کی تھی سڈیا جا آدم صفی سڈیا جا آدم صفی اتے نوح نجی یا مولا علی حق دا ولی یا مولا علی حق دا ولی یا مولا علی حق دا ولی اکدا کشا مدد کو آ بیڑا بچا پیر جناب امیر لکھا بڑھ دیا بیڑیاں تاریاں مشکل میں انبیاء نے کہا یا علی مدد ہجرت کو مصطفیٰ نے کہا میں کیا کہوں میں کیا کہوں کہ طالبِ نصرت ہے کون کون خیبر میں خود خدا نے کہا یا علی بیر جلا بے امیر نے لکھا بڑھ دیا بیڑیاں تاریاں بیر جلا بے امیر نے لکھا بڑھ دیا بیڑیاں جتنے نبی آئین اللہ دی طرفوں جتنے نبی آئین ہر نبی کو اللہ دی طرفوں سواری مل دی رہی سواری جی میں درجہ ہائی اونوں میں سواری توجہ کرنی ہے دنیا تے جو آئے انبیاء رب دی طرفوں بن راہ نما نتی ذات خدا نے سواری کیا کہیں کو شتر کہیں کو بچ
چکر محل پیر امیر نے کیتیاں پر دوش رسول سوار سبحان اللہ بسم اللہ دنیا تے جو آئے انبیاء رب دی طرفوں بان رہا دیتی ذات خدا نے سوار کیا کئی کیتے خر کئی کو شتر کئی کو بکر مد پیر امیر نے کیتیا پر دوش رسول سواری پیر امیر نے کیتیا پر دوش رسول سواری کوئی ملنگ بنا کوئی مستوار بنا خطاب حاجی کسی کو کوئی زوار بنا کسی کی نیند کے سودے توجہ کسی کی نیند کے سودے کسی کا رونا فضول کسی کی نیند کے سودے کسی کا رونا فضول کوئی سواری کسی کی کوئی سوار بنا یہ اپنا اپنا مقدر ہے یہ اپنا اپنا مقدر ہے کسی پہ صلی اللہ یہ اپنا اپنا مقدر ہے کسی پہ صلی اللہ کسی کے واسطے ہے لفظ بے شمار بنا امیر نے کیتیا پر دوش رسول سواری تیرے امیر نے کیتیا پر دوش رسول سواری مولا تن مصدر کے اے پانچ چھ مصرے ہیں قصیدے دے میں سارے نہیں پڑھتا کیونکہ ٹائم کوئی نہیں مولا تنہوں آباد رکھے فضائل دے مصرے لکھتے ہیں شاعر ان دی دید پھر میں دی اجڑے چمن بطول دے شاعر نے مصرے لکھے کہنے موقع دا جڑے لے میری پاک سین کون سین ملیکہ تل حجاب پردہ دی ملکہ اے غلام علی لگا دا جیہ جیہ قصیدہ لکھی ہوئے کہ وہ ایسا ہے بڑی جنت ہی کھڑا ہے بے شک بے شک وہ سے منظوری آلے شاعران غلام علی لگا ہاں بے شک بادشاہ قبلہ زیدی صاحب اظہر حسن زیدی صاحب گائیان زیارات تے جناب امیر دی ذری دی زیارت کی تھی زیدی صاحب مرہوم تے باہر آئے تے خدام دوڑ دا آیا آنکھا لگا اس کافلے میں کوئی حضر حسن زیدی صاحب ہیں قبلہ زیدی صاحب فرمایا ہاں میں ہوں حکم کریں آغا اپنا جناب امیر علیہ السلام حضرت علی علیہ السلام فرما رہے ہیں جب پاکستان میں جائیں میرے غلام علی مدہ کو میرے سلام دے دیں اے انہیں جا قصید ہے کتنے منظوری آلیا قبلہ زیدی صاحب آئے لاہور لاہور بکھر گئے بکھر شہانی بستی ہے اتھے سے ہی قبلہ مولی صاحب کو مولی غلام علی لنگا کو ان کے سلام دیتے میری پاک سین ملیکہ تل حجاب پردے دی ملکہ سبحان اللہ امینت الامامت بی بی کربلا دی شیر دل خاتون بی بی محرومت المسرد بی بی عالمہ غیر معلمہ بی بی ملکہ شام بنت امام آ کھڑیے ویر دی مقتل گا دے وچ میری پاک سین نے فرمائے اممہ دا جایا قیدن بھین دا سن شہید آدم دی لاج کروڑ بدلیے میرے آقا دے کپے گلی چماؤ دے اممہ دی جائی زینب مائی شہید آدم سن میری پاک سین نے فرمائے اممہ دا جایا میں دا زمانت تے کو یاد ہو سی میں مدینے قرآن پڑھی آئی لڑچہ دردہ جھنے آئی سورج نے پردہ کی کھا سورج پردہ کیتا ہے میری پاک سین نے وستہ ویلا یاد نہیں رہے تا
تکو سی یاد حسین بیرا مدہ شمس فلک نے کیتا حیا تو اے باج کفن میا باج ردا تو ہے باج کفن میا باج ردا تو ہے باج کفن مہا باج ردا زہرا دا نور وطن ہے دور ہاں مجبور لاش کو چھوڑ کے ویدے پھیا بھیڑ دہن لاچاریاں بسم اللہ بسم اللہ تکو ہو بسم اللہ اے بابا پاک سن تولا بولتا کھل کیا تے او کیے کوئی ہے بی بی او میں سد کے بی بی کیے کوئی ہے او شان آئی اے امتحان آئی تکو ہو سی یاد حسین بھرا مدہ شمس فلک نے کیتا ہے تو اے باج کفن میا باج ردا لاش کو چھوڑ کے مہدی پہلا بھیڑ جہن لاچاریاں لاش کو چھوڑ کے مہدی پہلا بھیڑ جہن لاچاریاں لاش کو چھوڑ کے مہدی پہلا بھیڑ جہن لاچاریاں جے کر شام نہ ویندی میں جے کر شام نویندی میں تے کو مانگ کے کفن پویندی جے کر شام نویندی میں تے کو مانگ کے کفن پویندی میں تے دی لاش تے والے کھلیندی میں تے لاش تے والے کھلیندی قید مشیر ہوئے حوالے رب دے میں اتھی گئی شام تیاریاں ہوئے حوالے رب دے میں اتھی گئی شام تیاریاں ہوئے حوالے رب دے میں اتھی گئی شام تیاریاں یزید جہے گئے چارا لا پاک سین ویر دی لاش تے دعا کیتی امدہ جایا تیری بھینی کون دھیاں کون تیری لاش تے کہیں نہیں رہوان دیتا میں دعا پہ کریں دیا ایک خالق ایسا ٹولا پیدا کرے سی جیڑا اپنیاں کو نہ رو سن تے کو رو سن تیرا ماتم کرے سی یزید جہے گئے چارالا شبیر دا ماتم بند نہ تھی اے ماتم ہے منظور خدا اے ماتم ہے منظور خدا اے ماتم ہے منظور خدا جائے زہرا کرب بلا کیت دعا مومن دے گھر ذکر پڑھ سن تھی سن ماتم داریاں مومن دے گھر ذکر پڑھ سن تھی سن ماتم داریاں میری پاک سین دواد اندہ امدہ جایا تیری نگری کون رب رنگ لے سی رحمت دربان کھڑو سی ملک ملک دی خلقت آسی آداغ سیاں ند دھو سے میں تیری بھیڑا جان دیا میری قبر تشاں میں چھو سے کوئی کافلہ میں ڈو بھیجنے میں جڑا میں کون آن کرو بھئی دعا کیتی ہے تیری نگری کون رب رنگ لیسی ویسی ود جنت کوثر توں اے سین دی دعا ہے ویسی ود جنت کوثر توں
سائے لقمان شفا پن سن تیڈ رحمت نگا رشہر اولاد جعفر دی ودھنی آئی جیڑی بھین تیڈی مزتر توں وہ نسل اپنی میں صدق کیتی تے ویر حسین ند اما دے جایا بھین کو وڈے ارمان جے کوئی عادل ہووے دنیا تے نیوی سجدا بھین کو پاسا تے کو پتر نبی دا رب سڈیا ہاویں ظاہر تیری بھین غریب کو دردی او دل دکھیا دا بھرواس کیڑا درد توں ڈو نہراں دی آہدی وچ گھیے ماریا وے رپیا سا